वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का करेंगे बाकायदा आगाज और खबरों के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी के दरमियान होने वाली मुलाकात की आपको बताएं कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी के ऐवान सदर में मुलाकात हुई है, जबकि इस मुलाकात में मुख्तलिफ शोबों में वफाक के ताउन से मुतालिक तबादला ख्याल हुआ। सिंध की तरक्की के लिए फंडिंग, कराची में मेगा तरक्याती मंसूबों पर भी तफसीली गुफ्तगू की गई। गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी ने मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के माबैन इत्तफाक राय की कोशिशों से सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को आगाह किया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी के ऐवान सदर में मुलाकात। इस मुलाकात में मुख्तलिफ शोबों में वफाक के ताउन से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया। सिंध की तरक्की के लिए फंडिंग, शहर कराची में मेगा तरक्याती मंसूबों पर भी गवर्नर और आरिफ अलवी ने तफसीली गुफ्तगू की है, जबकि गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी ने मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के माबैन इत्तफाक राय की कोशिशों से सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को आगाह भी किया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी के ऐवान सदर में मुलाकात हुई, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में वफाक के ताउन से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया है। सिंध की तरक्की के लिए फंडिंग, कराची में मेगा तरक्याती मंसूबों पर भी गुफ्तगू हुई। गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी ने मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के माबैन इत्तफाक राय की कोशिशों से सदर मुमलिकत को आगाह किया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी की मुलाकात ऐवान सदर में हुई, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में वफाक के ताउन से मुतालिक तबादला ख्याल हुआ। सूबा सिंध की तरक्की के लिए फंडिंग, शहर कराची में मेगा तरक्याती मंसूबों पर भी गवर्नर और सदर के दरमियान गुफ्तगू हुई, जबकि गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सूरी ने मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के माबैन इत्तफाक राय की कोशिशों से सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को आगाह किया। एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब कहते हैं कि येलो बस रैपिड सिस्टम इंतहाई अहमियत का हामिल मंसूबा है। शहरियों को सफरी सहूलियात मुहैया करने का यह मंसूबा वर्ल्ड बैंक के ताउन से तामीर किया जा रहा है। येलो लाइन बस सर्विस के हवाले से इजलास की सदारत करते हुए एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि येलो लाइन मंसूबे के लिए 4 नए पुल तामीर किए जाएंगे। येलो लाइन मंसूबे की तकमील के बाद कोरंकी, लांडी, मलीर और इससे मुल्हका इलाकों के लोगों को सफरी सहूलियात मुहैया होंगी। कोशिश है कि ट्रांसपोर्ट के मसाइल को जल्द से जल्द हल किया जाए। शहर में नई और एयर कंडीशन बसें चलना शुरू हो गई हैं और हम तेजी के साथ अपने वादे की तकमील की जानिब बढ़ रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि जाम सादिक अली ब्रिज टूट फूट का शिकार है, मुरम्मत फौरी तौर पर की जाए। इजलास में येलो लाइन बस सर्विस के तमाम स्टेक होल्डर्स भी मौजूद थे। और यहाँ शामिल करेंगे अदालती खबर और बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट में होने वाली समाअत की। आपको बताएं कि सिंध हाई कोर्ट में शहर कराची के इलाके गुलशन मेमार में बड़े पैमाने पर गैर कानूनी तामीरात का ये केस है, जिसमें DGSBCA को तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए गए हैं। डायरेक्टर गडाप टाउन, डिप्टी डायरेक्टर गडाप टाउन को भी नोटिस जारी कर दिए गए। सिंध हाई कोर्ट ने जिम्मेदार अफसरान को 12 दिसंबर को जाती हैसियत में भी तलब कर लिया है। जस्टिस नदीम अख्तर का SBCA के वकील पर सख्त बरहमी का इजहार। अदालत ने केस की मजीद समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। सिंध हाई कोर्ट में कराची के इलाके गुलशन मेमार में बड़े पैमाने पर गैर कानूनी तामीरात का ये केस है, जिसमें DGSBCA को तौहीन अदालत के नोटिस जारी कर दिए गए हैं, जबकि साथ ही साथ डायरेक्टर गडाप टाउन और डिप्टी डायरेक्टर गडाप टाउन को भी अदालत ने नोटिस जारी किए हैं। सिंध हाई कोर्ट ने जिम्मेदार अफसरान को 12 दिसंबर को जाती हैसियत में भी तलब कर लिया है। जस्टिस नदीम अख्तर ने SBCA के वकील पर सख्त बरहमी का इजहार किया, जबकि अदालत ने केस की मजीद समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। और यहाँ आपको बताएं कि आला अदलिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की रोशनी में शहर कराची को असल हालत में बहाल करने का मिशन जारी उसारी है।
جبکہ بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات نے آج کراچی کے 2 اضلاع میں آپریشن کیا ہے۔ ایمپریس مارکیٹ کے اطراف روڈ اور فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ لیاقت آباد نمبر 10 سے لیاقت آباد ڈاک خانے تک تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائیاں کی گئیں، جبکہ الیکٹرانک مارکیٹ فردوس شاپنگ سینٹر کے اطراف سے تجاوزات ختم کر کے سامان بھی ضبط کر لیا گیا ہے۔ بلدیہ عظمی کراچی کے محکمہ انسداد تجاوزات کا کراچی کے 2 اضلاع میں آپریشن۔ کراچی کے ایمپریس مارکیٹ کے اطراف روڈ اور فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا، جبکہ دوسری جانب لیاقت آباد نمبر 10 سے لیاقت آباد ڈاک خانے تک بھی تجاوزات کے خاتمے کے لیے کارروائیاں عمل میں لائی گئیں۔ ڈسٹرکٹ ساؤتھ صدر ڈویژن میں ایمپریس مارکیٹ کے اطراف روڈ اور فٹ پاتھ پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ آپریشن میں ٹھیلے پتھارے اور لوہے کے شیڈز کا صفایا کیا گیا۔ کارروائی ڈائریکٹر ساؤتھ زون زین ملک اور ڈیپٹی ڈائریکٹرز نعمان احمد نے کی۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل لیاقت آباد نمبر 10 تا لیاقت آباد ڈاک خانہ آپریشن میں الیکٹرانک مارکیٹ فردوس شاپنگ سینٹر کی تمام تجاوزات کے خلاف کارروائی کی گئی۔ سپر مارکیٹ لیاقت آباد کے روڈ پر رکھا سامان بھی ضبط کر لیا گیا۔ کارروائی ڈائریکٹر کامران الوی، ڈیپٹی ڈائریکٹر عبد المجید، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ممتاز علی خان نے عملے کے ہمراہ کی۔ تمام کارروائیوں میں اسٹاف اینٹی انکروچمنٹ اور علاقہ پولیس اسسٹنٹ کمشنر نے بھی حصہ لیا۔ اور یہاں بات کریں گے مجاہد کالونی کی، جہاں کے مکین بے بسی کی تصویر بن گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی کی قدیم بستی مجاہد کالونی میں تجاوزات کے خلاف اس وقت گرینڈ آپریشن فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ تیسرے مرحلے میں مکانات اور دکانوں کو بھاری مشینری سے مسمار کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ انہدامی کارروائیوں کے دوران سرکاری عملے کو متاثرین کی جانب سے سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہر سلیم نے افسران کے ہمراہ مجاہد کالونی کا دورہ بھی کیا، جبکہ انہدامی کارروائیوں کا جائزہ لے کر متعلقہ عملے کو ضروری ہدایات بھی دیں۔ کہتے ہیں کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے تمام ادارے باہمی تعاون سے سرگرم عمل ہیں۔ تجاوزات کا خاتمہ ایک چیلنج ہے، تاہم قانون کی عملداری یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ کراچی کی قدیم رہائشی بستی مجاہد کالونی میں تجاوزات کے خلاف ادارہ ترقیات کراچی، ضلع انتظامیہ اور انکروچمنٹ پولیس کے گرینڈ آپریشن کے تیسرے مرحلے میں مکانات اور دکانوں کو منہدم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ انہدامی کارروائیوں کے دوران سرکاری عملے کو متاثرین کی جانب سے مزاحمت کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ تجاوزات کے خلاف کی جانے والی فیصلہ کن کارروائیوں کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے پولیس اور ضلع انتظامیہ فعال کردار ادا کر رہے ہیں، تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے۔ اسی سلسلے میں ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہر سلیم نے ضلعی اور بلدیاتی افسران کے ہمراہ مجاہد کالونی کا دورہ کیا اور انہدامی کارروائیوں کا جائزہ لے کر متعلقہ عملے کو ضروری ہدایات دی۔ ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہر سلیم کا کہنا تھا کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے تمام ادارے باہمی تعاون سے سرگرم عمل ہیں۔ تجاوزات کا خاتمہ ایک چیلنج ہے، تاہم قانون کی عملداری یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ کام ہو رہا ہے، مشینری لگی ہوئی ہے، پرائیویٹ لیبر بھی لگی ہوئی ہے، کام کر رہی ہے۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگوں کا سریا وغیرہ جو ہے وہ بچ جائے، تو وہ اپنے حساب سے لے کے جا رہے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے سریا بھی سیدھا کر رہے ہیں، تو اس میں ان کو اچھے ریٹ مل جاتے ہیں۔ تو کام چل رہا ہے، ہفتہ 10 دن میں انشاءاللہ وائنڈ اپ ہو جائے گا۔ وہ بات ہے، دل خراش ایک واقعہ ہوتا ہے، اس کے اندر احتجاج ہم سمجھ سکتے ہیں، لیکن پورا امن ہے سارے اور کوآپریٹ کر رہے ہیں، تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ مجاہد کالونی کے متاثرین نے انہدامی کارروائیوں پر سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ کئی دہائیوں سے قائم رہائشی بستی کے مکینوں کو در بدر ہونے سے بچایا جائے اور کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ مکینوں نے مطالبہ کیا کہ تجاوزات کے قیام کے وقت ادارے آنکھیں بند کر لیتے ہیں، جب غریب عوام جمع پونجی خرچ کر کے آباد کاری کرتی ہے تو ادارے جاگ جاتے ہیں۔ یہ سلسلہ اب بند ہونا چاہیے۔ شہر کراچی کے علاقے بلدیہ ٹاؤن میں جاری نائٹ کرکٹ ٹورنامنٹ میں البدر گرامر اسکول او لیول گریسفل اسکول کو شکست دے کر ٹورنامنٹ کی فاتح بن گئی۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کماڑی پیر شوکت علی شاہ نے بلدیہ ٹاؤن میں جاری نائٹ کرکٹ ٹورنامنٹ کے فائنل میچ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ موسیٰ فاؤنڈیشن اور گریسفل گرامر اسکول کے روح روا اور ممتاز سماجی شخصیت آصف موسیٰ اور محمد سلیم نے مہمانان گرامی کا شاندار استقبال کیا۔
فائنل میں پہنچنے والی دونوں ٹیم البدر گرامر اسکول اور او لیول گریس فل گرامر اسکولوں کے کھلاڑیوں سے تعارف کرایا گیا۔ بعد ازاں کماڑی کے ڈی ایس پی علی انور سومرو اور کراچی جم خانہ کے محمد حسین گھاچی نے ایڈمنسٹریٹر کماڑی کی آمد اور اسپورٹس میں خصوصی دلچسپی پر مہمان گرامی کا شکریہ ادا کیا۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کماڑی پیر شوکت علی شاہ اور ایس ڈی ایس پی علی انور سومرو نے شیلڈ دیا اور پھر رنر ٹیم اور فائنل میں کوالیفائی کرنے والی ٹیم کو بالترتیب 10,000 اور 25,000 کیش بما سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم مصطفیٰ سومرو نے کہا ہے کہ دینی اور دنیاوی علوم سے آگاہی کا بہترین مرکز لائبریری ہے۔ دور جدید میں بھی لائبریریز کی اہمیت اور افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے بلدیہ کورنگی انتظامیہ لائبریریوں کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے تمام وسائل کو بروئے کار لا رہی ہے۔ میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم مصطفیٰ سومرو نے محکمہ جاتی افسران کے ہمراہ کورنگی 5 نمبر کا دورہ کر کے مرکزی لائبریری میں موجود سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر متعلقہ افسران نے لائبریری میں موجود سہولیات کے حوالے سے میونسپل کمشنر کو بریفنگ بھی دی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے میونسپل کمشنر بلدیہ کورنگی وسیم مصطفیٰ سومرو نے کہا کہ دور جدید میں بھی لائبریری کی اہمیت اور افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے بلدیہ کورنگی انتظامیہ لائبریریوں کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے تاکہ نوجوان طلبہ اور طالبات کے لیے علم کا حصول آسان ہو جائے۔ یہ کافی دن سے یہ پروگرام تھا ہمارا، اور اب یہ شروع ہم نے لائبریری سے کیا ہے، اور ڈپارٹمنٹس کے بھی اپنا جو فزیکل ویریفیکیشن ہے وہ کریں گے۔ تو اس میں بہت زیادہ کمپلینیں آ رہی تھی، اس میں کچھ لوگ اس میں بھی ٹریس ہوئے ہیں، اور کیونکہ کورنگی میں گوسٹ امپلائز کا ایشو بہت زیادہ ہے، تو اس پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں، اور اس سے یہ ہوگا کہ اپنا جو بجٹ پہ جو ہے برڈن کم ہو جائے گا، جو سیلریز کا ایشو ہے وہ کافی بہتر ہو جائے گا۔ یہ فرسٹ اسٹیج پہ ہم یہ اپنا پرسنل ویریفیکیشن کر رہے ہیں، اور اس کے بعد سرپرائز وزٹ کریں گے۔ دورے کے دوران میونسپل کمشنر وسیم مصطفیٰ سومرو نے حاضری رجسٹر بھی چیک کیا اور عملے کو فرائض کے بحسن و خوبی انجام دینے کی تلقین کی۔ انہوں نے افسران اور عملے کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ افسران معاملہ وقت کی پابندی کو اپنا شعار بنائیں تاکہ عوامی خدمت کے کاموں کو بر وقت پایا تکمیل تک پہنچایا جا سکے۔ کام چور اور غیر حاضر ملازمین اپنا قبلہ درست کر لیں، بصورت دیگر سخت محکمہ جاتی کارروائی کا سامنا کرنا ہوگا۔ اور یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ حکومت سندھ نے شہر کراچی میں نئے ترقیاتی منصوبوں کا جال بچھا دیا ہے۔ کراچی کے باسیوں کو مزید سفری سہولیات دینے کا منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ سخی حسن چورنگی سے نیا ناظم آباد تک نئے فلائی اوور کی تعمیر کے کاموں کا آغاز کر دیا گیا، جبکہ شہریوں نے سندھ حکومت کے اس ترقیاتی کام کو سراہتے ہوئے اس اقدام کو خوش آئند قرار دے دیا۔ سندھ سرکار کا عزم بنیادی سہولیات و ضروریات عوامی دہلیز تک پہنچانا۔ سندھ سرکار کی جانب سے ایک بار پھر شہر بھر میں ترقیاتی کاموں کے جال بچھا دیے گئے۔ کراچی کے دیگر مقامات کی طرح سخی حسن چورنگی تا نیا ناظم آباد تک نئے فلائی اوور کی تعمیر جاری ہے، جس نے شہریوں کا دل جیت رکھا ہے۔ عوام کا کہنا ہے یہ سخی حسن سے شروع ہو رہا ہے اور فلائی اوور یہ نیا ناظم آباد کی طرف جا رہا ہے، اور یہ بہت سندھ حکومت کی طرف سے اچھا اقدام ہے۔ اس میں یہ ہے کہ سفر میں مشکلات بھی درپیش نہیں ہوں گی، اور ہم مثلا جو آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ میں جانوے سے نیچے سے لگتا ہے، فلائی اوور سے ہمیں 10 یا 15 منٹ، تقریباً آدھے یا پونے گھنٹے کی مسافت ہمیں اللہ پاک وہ کیا نام ہے گورنمنٹ کی طرف سے یہ ہمارے کو یہ فلائی اوور جو بن رہا ہے اس کی وجہ سے ہمارے کو فائدہ ہوگا۔ کراچی کی صورتحال تو سب کے سامنے ہی ہے، ہر جگہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، اور جہاں سے نکلو مطلب ڈیزرٹ ہے، ہر جگہ ریت ہی ریت ہے، دھواں ہی دھواں ہے۔ آپ کو ہی پتہ ہے ہم لوگ جو سفر ہمارا آدھے گھنٹے کا ہے وہ 1.5 گھنٹہ، آپ میرے حال دیکھ رہے ہوں گے، میں سفر کر کے آیا ہوں ابھی اپنی جاب سے، تو آپ کے سامنے یہ سارے معاملات کراچی کا جو حال ہوا ہوا ہے۔ اپنے مدد آپ ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو میرے حساب سے تو تقریباً آئندہ 5 سال میں بنگال بن جائے گا۔ جیسے اب یہاں سے آپ سخی حسن چورنگی جاؤ گے نا بنگال کے اندر، تو آپ کو تقریباً آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ لگ جاتے ہیں۔ تو اسی طرح وہ کوئی من مانی نہیں ہے، جہاں ٹریفک والے کھڑے ہوئے وہاں پہ لوگ رون ہوئے آ رہے ہیں، جہاں مرضی ہے جہاں گھسے۔
ترقیاتی کاموں کے باعث اطراف کی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی بھی خاصا متاثر ہے اور شہریوں کا منٹوں میں طے ہونے والا سفر کئی گھنٹوں کی مسافت پر آ پہنچا ہے، جس سے شہری وقتی طور پر ذہنی کرب میں مبتلا ہے۔ کیمرہ مین طارق اشفاق کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ تو دوسری جانب کراچی کے علاقے محمود آباد میں جاری ترقیاتی کام بھی سست روی کا شکار ہو گئے ہیں۔ تعطل کا شکار ترقیاتی کام مکینوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ محمود آباد کی اندرونی گلیاں بھی کھنڈرات میں تبدیل ہونے لگی ہیں۔ مکینوں نے سڑکوں کی اثر نو تعمیر جلد از جلد مکمل کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ کراچی کا علاقہ ہے محمود آباد، جہاں ترقیاتی کام سست روی کا شکار ہو گئے ہیں، جبکہ سست روی کا شکار ترقیاتی کام مکینوں کے لیے وبال جان بن گئے ہیں۔ محمود آباد کی اندرونی گلیاں بھی کھنڈرات میں تبدیل ہونے لگی ہیں۔ مکینوں کا سڑکوں کی اثر نو تعمیر جلد از جلد مکمل کرنے کا مطالبہ ہے۔ محمود آباد میں ترقیاتی کام سست روی کا شکار محمود آباد کی اندرونی گلیاں بھی کھنڈرات میں تبدیل ہونے لگیں، جبکہ تعطل کا شکار ترقیاتی کام مکینوں کے لیے وبال جان بن چکے ہیں۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے احمد اسحاق سے براہ راست۔ احمد اسحاق، بتائیے گا اس وقت کیا صورتحال ہے محمود آباد کی؟ جنوبی شہر کراچی کے مختلف علاقوں میں ہونے والے ترقیاتی کام سست روی کے باعث اب عوام کے لیے بن گئے ہیں وبال جان۔ یقینی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے سفری جو کہ سہولیات ہیں وہ ان کی دہلیز تک پہنچانے کے لیے سندھ حکومت کی جانب سے شہر بھر میں ترقیاتی کاموں کے جار بچھا دیے گئے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں جب اس کے اندر سست روی برتی جاتی ہے تو یقینی طور پر اس کا خمیازہ کراچی کے عوام کو بھگتنا پڑتا ہے۔ میں ایسے ہی ایک مقام پر موجود یہ مین محمود آباد کی مرکزی سڑک ہے، جہاں پر ہم نے دیکھا تھا کہ سندھ سرکار کی جانب سے یہاں پر جو ہے روڈ کی مرمت کرنے کے لیے، اسی کے ساتھ ساتھ سیوریج کا نقالہ نظام درست کرنے کے لیے یہاں پر نئی سیوریج کی لائنز ڈالی گئی۔ اسی طریقے سے ہم نے یہاں پر دیکھا کہ اب روڈ کی اثر نو مرمت کو یقینی بنانے کے لیے ہم نے دیکھا کہ روڈ کے اوپر گھیڑا ڈال دیا گیا ہے، مٹی بچھا دی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر اب روڈ کے کارپیٹنگ کا کام پائے تکمیل تک نہیں پہنچ پا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ جو ایک سڑک ہے بائیں جانب والی یہ مکمل طور پر ٹریفک کے لیے بند ہو چکی ہے۔ میں اپنے کیمرہ مین سے یہ تعبیر سے کہوں گا، میرے عقب میں اگر آپ دکھا سکیں تو بڑے بڑے آپ دیکھ سکتے ہیں گڑھے موجود ہیں، جو کہ نیو گٹر یہاں پر بنائے گئے ہیں، اس کے بڑے بڑے رنگ ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے زیادہ یہاں پر جو ہے ملبے کا انبار لگا ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو فٹ پاتھ ہوتی ہے، جو کہ کراچی کی خوبصورتی میں چار چاند لگانے کے لیے بنائی جاتی ہے، جس کو گرین بیلٹ کہتے ہیں، وہ ہم دیکھتے ہیں کہ تباہی کا نہج پر پہنچ چکی ہے۔ اسی طریقے سے پوری شاہراہ اندھیرے میں ڈوبی پڑی ہے۔ یہ سید غنی کا حلقہ ہے، محمود آباد کا یہ مرکزی علاقہ ہے، مرکزی سڑک ہے، اور یہ دیکھتے ہیں کہ بد انتظامی امور یہاں پر اپنی جوبن پر ہیں۔ یہاں کے جو مکینوں سے ہمارے بات کرنے کی کوشش کی ہے، ان کا واضح طور پر یہ کہنا رہا کہ بارہا جو کہ یہاں کے حلقہ ایم این اے اور ایم پی ایز ہیں، ان کو اس حوالے سے آگاہ کیا گیا، بلدیہ عظمیٰ کراچی ہو یا پھر ضلع انتظامیہ، اس کو اس حوالے سے بارہا درخواستیں دی گئی، لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ صرف ایک یہی شاہراہ نہیں بلکہ محمود آباد کی متعدد شاہراہیں ایسی ہیں جو کہ اس وقت تباہی کے نہج پر ہیں، گھیرے گڑھے ان کا مقدر بنا ہوا ہے، سیوریج کا نقالہ نظام یقینی طور پر اس کے اوپر مسلط ہے۔ تو یقینی طور پر تمام کوتاہی نہ صرف جو کہ سندھ سرکار کی ہم دیکھتے ہیں کہ بلدیہ عظمیٰ کراچی بھی اس کے اندر برابر کے شریک ہے، ضلع انتظامیہ کے عدم توجہی ہے، اور خمیازہ کراچی کے دیگر اضلاع کی طرح، دیگر اضلاع کی عوام کی طرح یہاں کی عوام بھی بھگتنے پر مجبور ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ فوری طور پر یہ محمود آباد کی مرکزی جو کہ سڑک ہے، ارباب اختیار اس کا نوٹس لیں، جو مرکزی سڑک آنکھوں سے اوجھل ہے اس کی جانب توجہ کریں، اثر نو مرمت کو یقینی بنائیں، روڈ کارپیٹنگ کی جائے۔ اسی طریقے سے جن جن شاہراہ پر اسٹریٹ لائٹ موجود نہیں ہے وہاں پر نئی اسٹریٹ لائٹ لگائی جائے۔ اسی طریقے سے جن جن مقامات سے کچرے کی منتقلی کو یقینی نہیں بنایا جاتا، کچرے کے انبار لگے ہیں، وہاں سے بر وقت کچرے کو اٹھایا جائے، صفائی ستھرائی کے نظام کو مربوط کیا جائے، جس کے بعد کراچی کے شہریوں کو ان کی سہولیات و ضروریات ان کی دہلیز تک پہنچ سکے گی اور وہ سکھ کی سانس لے سکیں گے۔ جی بہت شکریہ آپ کا احمد اسحاق۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ سیوریج کا ناکارہ بوسیدہ نظام گلستان جوہر کے مکینوں کا مقدر بن چکا ہے۔ گندگی اور غلاظت کے باعث پورا گلستان جوہر تعفن زدہ ہو گیا۔ مکین تیزی سے مختلف وبائی امراض میں بھی مبتلا ہونے لگے ہیں، جبکہ مکینوں نے صفائی ستھرائی کی ابتر صورتحال بہتر بنانے کا ارباب اختیار سے مطالبہ کر دیا ہے۔ سیوریج کا ناکارہ نظام گلستان جوہر کے مکینوں کا مقدر بن گیا۔
गंदगी और गलाजत के बायस पूरा इलाका ताफुन ज़दा हो गया। मकीन तेज़ी से मुख्तलिफ वबाई अमराज में मुब्तला होने लगे हैं, जबकि मकीनों का सफाई सुथराई की अबतर सूरत हाल को बेहतर बनाने का अरबाब इख्तियार से मुतालबा है। सीवरेज का नाकारा निज़ाम गुलिस्तान जौहर के मकीनों का मुकद्दर बन गया है। गंदगी और गलाजत के बायस पूरा इलाका ताफुन ज़दा हो गया। मकीन तेज़ी से मुख्तलिफ वबाई अमराज में मुब्तला होने लगे, जबकि मकीनों ने सफाई सुथराई की सूरत हाल बेहतर बनाने का मुतालबा कर दिया है। और अभी आपको बताएं कि कराची के इलाके गुलजार हिजरी स्कीम 33 में सड़क को खोदकर आवाम के लिए मौत का कुआं बना दिया। सीवरेज लाइनों के नाम पर खोदा गया रोड खंडर का मंजर पेश करने लगा है। शहरी जान खतरे में डालकर खंडर बनी सड़क से गुजरने पर मजबूर है। शहरियों के लिए सफर करना इंतहाई मुश्किल हो गया। मकीनों का सीवरेज लाइन की तनसीब बर वक्त मुकम्मल करने का मुतालबा। यह गुलिस्तान हिजरी स्कीम 33 नज़्द गुलजार हिजरी थाने के साथ सीवरेज लाइनों के नाम पर खोदा गया रोड खंडर का मंजर पेश कर रहा है। गहरा गड़ा भरने के लिए शायद किसी शहरी के गिरने या जान गंवाने का इंतजार किया जा रहा है। सड़क से गुजरना लोगों का महाल है तो रहने वालों के लिए टूटी सड़क और गड़ा वबाले जान है। इलाका मकीन फराज अहमद, शायान मजीद, चौधरी गफूर और बिलाल अंसारी कहते हैं बारिश के बाद से यहाँ ये हाल है जिसने जिंदगी अजीरन कर दी है। बारिश हुई थी, बारिश के बाद जो है व्हाइट हाउस में सामने पानी भर गया था, तो जिसकी वजह से पानी की निकासी के लिए खुदाई की गई थी। तो ये है कि सामने वाला रोड जो है वो तो बंद कर दिया, लेकिन ये वाला रोड बंद नहीं किया। अब यहाँ से सामने से फ्लैट बने हुए, यहाँ पे अपार्टमेंट के अंदर लेडीज़ हैं, फैमिलीज आते हैं, लोगों को परेशानी का सामना है। और दूसरा ये कि यहाँ पे बड़े बड़े होटल खुले हुए हैं जो रात में पूरा एरिया कवर कर लेते हैं। फैमिली को यहाँ पे आने जाने में बहुत ज़्यादा परेशानी है। मैं खुद यहाँ सामने पायनियर कैसल का रिहायशी हूँ, तो यहाँ पे बहुत शिकायतें हैं। हम लोग अपनी रातों को फैमिलियाँ यहाँ अपार्टमेंट से गेट से बाहर नहीं लेके जा सकते। व्हाइट हाउस वालों ने अपनी साइड तो बना दी है, कहने ये पूरा खुदा हुआ है पूरा इलाका, और मेन रोड बंद करा हुआ है। गलियों से सर्विस रोड से लोग जा रहे हैं, पानी है, औरतें बच्चे, बड़ी परेशानी है। तो प्लीज़ मेहरबानी करके ये मेन रोड है इसको सही करें। और लोग परेशान हैं यहाँ बहुत, आए दिन जो है ना ट्रैफिक जाम रहती है। अगर यूनिवर्सिटी की बसें यहाँ से पिक एंड ड्रॉप वाली गुजरती हैं वो भी परेशानी में हैं होते हैं, जगह बिल्कुल रोड जाम हो जाती है। मैं खुद रिहायशी हूँ पायनियर कैसल में, वाइट पैलेस, इसके आगे आप देखें सुपर हाईवे लगता है, पीछे मेरे देखेंगे तो कराची यूनिवर्सिटी लगती है, और सीधे हाथ पे देखेंगे तो कनिज़ फातिमा का जैसा जो है पोश इलाका है, और उसके अंदर ये हाल है। देखें आप, अगर आप हमारा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो किस तरह से हमारी जो गाड़ियाँ किस तरह से जो है जा रही हैं डबल रोड पर, और हमारे बच्चे जो इधर खेलते हैं, फैमिलीज, जिस तरह भाई ने बोला कि फैमिलीज हमारी जा नहीं सकती हैं। तो सारे यहाँ के जो महकमे उन लोगों ने आके इस रोड को पूरा इस तरह से खोद के डाल दिया है, और इसकी वजह से जो है यहाँ पे काफ़ी हादसात भी हुए हैं, एक्सीडेंट्स हुए हैं। बाइक वाले अक्सर जिनको नहीं पता है वो इसमें गिर जाते हैं आके। इसी की वजह से जो है हम लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है। रात के वक्त पूरा ये होटल जो है, इन होटलों की वजह से ये रोड पूरा कवर्ड होता है। यहाँ से फैमिलीज़ को बंदा नहीं लेके जा सकता, और यहाँ से भी अपना रास्ता नहीं इख्तियार कर सकता क्योंकि ये रोड टूटा हुआ है। तो हमको मजबूरन आगे एक अंधेरी रास्ते से, सुनसान जगह से अपने आप को डाइवर्ट करना पड़ता। शहर कराची में बारिशों से होने वाली तबाही को कई माह गुजर गए, मगर इन तबाह सड़कों की तामीर के लिए अब तक इकदाम नहीं किए गए, जिसकी वजह से शहरियों के लिए सफर करना इंतहाई मुश्किल हो गया है। कैमरामैन रशीद अलाना के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। कराची के इलाके मलीर 15 में सड़क खंडर बन गई। एक तरफ की सड़क मुकम्मल खत्म हो गई, जहां गंदे पानी ने रही सही कसर पूरी कर दी। यहां रहने और यहां से गुजरने वाले शहरी परेशानी से दो चार हैं। ये है मलीर 15 की मसरूफ तरीन सड़क जो इस वक्त खंडर का मंजर पेश कर रही है। एक जानिब सड़क दरमियान से टूट जाने के बाद शहरी किनारों से गुजरने पर मजबूर है, दूसरी जानिब एक सड़क मुकम्मल टूटने की वजह से गुजरने के लायक ही नहीं रही। खुले मेन होल ना बनते हैं, ना ही उन पर ढक्कन लगते हैं। इलाका मकीन कहते हैं कि कई माह से इस अजियत से दो चार हैं, कोई सुनने वाला नहीं, सब अपनी अपनी सियासत कर रहे हैं। ये हाल है भाई हमारे मलीर का, आप देख सकते हैं इतना गटर का पानी है, सामने हमारा घर है, हम लोग रह नहीं सकते, इतनी बदबू आती है। सुबह भी यहाँ पे एक एक्सीडेंट हुआ है इस गिराई से,
सही है, इतना पानी यहाँ पर रुका हुआ है, पूरे रोड का बुरा हाल हुआ हुआ है। पानी ये 2 महीने हो गए ऐसे बह रहा है, तो नया रोड है बिल्कुल बेकार हो गया, टूट फूट हो गया है, और दुकानदार बहुत परेशान है यहाँ पे, और लिहाजा जल्द से जल्द किया जाए ताकि दुकानदार भी आश्रय रखें। मोटरसाइकिल वाले जाते हैं, गिर जाते हैं लेडीज़ के साथ, सही है, कार वाले जा रहे हैं वो फंस जाते हैं, हम लोग भी परेशान आ गए। ये मेरी दुकान है, मैं भी परेशान हूँ, 3 दिन से लाइट भी नहीं है, और पता नहीं कौन है हुक्मरान हमारे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, अभी तक कोई कहने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं है हमारी। शहरियों का कहना है कि सिर्फ ये ही नहीं बल्कि जिस सड़क से गुजरो ऐसा ही मंजर पेश करती नजर आएगी। कैमरामैन जुनेद असलम के साथ हफीज अंसारी, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। मेट्रो 1 न्यूज की खबर पर मानावाला की इंतजामिया को एक्शन आ गया। अरसा दराज से टूट फूट का शिकार सेम के पुल की किस्मत जाग उठी। मानावाला सेम पुल की असर नौ तामीर का सिलसिला शुरू हो गया, जबकि मसरूफ तरीन राब्ता पुल के तामीराती कामों के आगाज पर आवाम का मेट्रो 1 न्यूज के साथ इजहार तशक्कुर। मेट्रो 1 न्यूज के अवामी मसाइल उजागर करने के सिलसिले को आवाम ने खूब सराहा। मेट्रो 1 न्यूज की खबर पर मानावाला इंतजामिया को होश आ गया। अरसा दराज से टूट फूट का शिकार पुल जिसकी किस्मत जाग उठी है। मानावाला पुल की असर नौ तामीर का सिलसिला जारी है, जबकि मसरूफ तरीन राब्ता पुल के तामीराती कामों के आगाज पर आवाम का मेट्रो 1 न्यूज के साथ इजहार तशक्कुर। मेट्रो 1 न्यूज के अवामी मसाइल को उजागर करने के सिलसिले को आवाम ने बेहद सराहा। मेट्रो 1 न्यूज की खबर पर मानावाला इंतजामिया को बिलाखिर होश आ गया। अरसे दराज से टूट फूट का शिकार सेम के पुल की किस्मत जाग उठी है, जबकि मानावाला सेम पुल की असर नौ तामीर का सिलसिला शुरू हो गया है। मसरूफ तरीन राब्ता पुल के तामीराती कामों के आगाज पर आवाम का इजहार तशक्कुर। मेट्रो 1 न्यूज के अवामी मसाइल उजागर करने के सिलसिले को आवाम ने खूब सराहा। आवाम ने कहा कि मेट्रो 1 न्यूज़ एक बार फिर से आवाम की आवाज़ बना है। मेट्रो 1 न्यूज़ की खबर पर हमारा देरी न मसला हल हो रहा है। मेट्रो 1 न्यूज़ की खबर पर मानावाला इंतजामिया को बिलाखिर होश आ गया। अरसा दराज से टूट फूट का शिकार सेम के पुल की किस्मत जाग उठी। मानावाला सेम पुल की असर नौ तामीर का सिलसिला शुरू हो गया। मसरूफ तरीन राब्ता पुल के तामीराती कामों के आगाज पर अवाम का मेट्रो 1 न्यूज़ के साथ इजहार तशक्कुर। मेट्रो 1 न्यूज़ के अवामी मसाइल उजागर करने के सिलसिले को अवाम ने खूब सराहा। और अब रुख करेंगे कसूर का, जहां बल्दियाती मसाइल के अंबार लग गए हैं। जगह जगह गंदगी के ढेर, टूटी सड़कें अब कसूर की पहचान बन गई, जबकि बढ़ते बल्दियाती मसाइल के खिलाफ ताजिर बरादरी सरापा एहतजाज हो गई। ताजिर बरादरी का कहना है कि गंदगी के बायस डेंगू के केसेस में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। मुतालिका महकमे फराइज की तकमील में संजीदगी नहीं दिखाते, जबकि शहर बल्दियाती मसाइल की आमाजगाह बनता जा रहा है। पूरा कसूर शहर इस वक्त तबाही के दहाने पर पहुंच गया है। कसूर के मकीन दुहाइयां देने लगे। कसूर में बल्दियाती मसाइल के अंबार लग गए, जबकि जगह जगह गंदगी के ढेर, टूटी सड़कें अब कसूर की पहचान बन चुकी हैं। जबकि बढ़ते बल्दियाती मसाइल के खिलाफ ताजिर बरादरी सरापा एहतजाज हो गए। ताजिर बरादरी कहती है कि गंदगी के बायस डेंगू केसेस में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। मुतालिका महकमे फराइज की तकमील में संजीदगी नहीं दिखाते। शहर बल्दियाती मसाइल की आमाजगाह बना हुआ है। कसूर में बल्दियाती मसाइल के अंबार लग गए। कसूर शहर इस वक्त जो है बल्दियाती मसाइल की लपेट में है, जहां जगह जगह गंदगी के ढेर हैं और टूटी सड़कें इस वक्त कसूर की पहचान बनी हुई हैं। जबकि यहाँ बढ़ते बल्दियाती मसाइल के खिलाफ ताजिर बरादरी सरापा एहतजाज हुई है। ताजिर बरादरी ने कहा है कि गंदगी के बायस डेंगू केसेस में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। मुतालिका महकमे फराइज की तकमील में संजीदगी नहीं दिखाते। कहा कि शहर बल्दियाती मसाइल की आमाजगाह बनता जा रहा है। अरबाब इख्तियार को चाहिए कि इस हवाले से नोटिस दे। कसूर तबाही के दहाने पर पहुंच गया है, जिसे कोई ठीक करने वाला नहीं है। कसूर में बल्दियाती मसाइल के अंबार लग गए। जगह जगह गंदगी के ढेर और टूटी सड़कें अब कसूर की पहचान बन गई है। जबकि बढ़ते बल्दियाती मसाइल के खिलाफ ताजिर बरादरी भी सरापा एहतजाज हो गई। ताजिर कहते हैं कि गंदगी के बायस डेंगू केसेस में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। मुतालिका महकमे फराइज की तकमील में संजीदा नहीं दिखाई देते, जबकि शहर इस वक्त बल्दियाती मसाइल के लपेट में आ चुका है।
اور یہاں خبر شامل کریں گے کہروڑ پکا سے. آپ کو بتائیں کہ کہروڑ پکا میں بلدیاتی عملے کی بے حسی. مقامی قبرستان کو بلدیاتی عملے نے کچرا کنڈی میں تبدیل کر دیا ہے. بلدیاتی عملہ شہر بھر کا کچرا ڈمپنگ پوائنٹ کے بجائے قبرستان میں پھینکنے لگا ہے. اہل علاقہ اپنے عزیز و اقارب کی قبروں کی بے حرمتی پر سراپا احتجاج ہے، جبکہ فرائض میں غفلت برتنے پر بلدیاتی عملے کے خلاف علاقہ مکینوں نے سخت کارروائی کا مطالبہ کر دیا ہے. کہروڑ پکا میں بلدیاتی عملے کی بے حسی کے باعث مقامی قبرستان کچرا کنڈی بن گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ بلدیاتی عملہ شہر بھر کا کچرا ڈمپنگ پوائنٹ کے بجائے قبرستان میں پھینکنے لگا ہے. اہل علاقہ اپنے عزیز و اقارب کی قبروں کی بے حرمتی پر سراپا احتجاج ہو گئے ہیں. اہل علاقہ کہتے ہیں کہ فرائض میں غفلت برتنے پر بلدیاتی عملے کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ میلسی میں مصروف ترین شاہراہ کی تعمیر 2 سال سے مسلسل تاخیر کا شکار ہے. میلسی کے روڈ کا تعمیراتی کام عرصہ دراز سے بند پڑا ہے، جبکہ 2 سال قبل سڑکیں کھود کر پتھر ڈال کر لیول کیا گیا. متعلقہ محکموں کی عدم دلچسپی کے باعث سڑک کی اب تک استر کاری نہ ہو سکی ہے. گرد و غبار اس سڑک سے اٹھ رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگ مختلف امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں. میلسی میں مصروف ترین شاہراہ کی تعمیر 2 سال سے تاخیر کا شکار ہے. میلسی کا روڈ جس کا تعمیراتی کام عرصہ دراز سے بند پڑا ہے، جبکہ 2 سال قبل سڑکیں کھود کر پتھر ڈال کر لیول کر دیا گیا تھا، جبکہ متعلقہ محکموں کی عدم دلچسپی کے باعث سڑک کی اب تک استر کاری نہ ہو سکی. اور اسی کے ساتھ بلدیاتی خبروں سے فی الحال اتنا ہی.